बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपको इस दुरूद पाक के बारे में बताया जाएगा जो हमारे प्यारे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद है। ये बहुत ही आसान और छोटा सा दुरूद है, हर वक्त पढ़ने की कोशिश करें। नाजरीन, जो बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दुरूद 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 10,000 हाजतें पूरी होंगी। मोहतरम नाजरीन, ये दुरूद पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा दुरूद पाक है जो सारी नफले इबादतों से अफजल है। जो बंदा ये दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते 3 दिन तक उसके गुनाह नहीं लिखते। ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को ना कब्र में मिट्टी खाएगी और ना कीड़े मकोड़े खाएंगे। नाजरीन, ये दुरूद पाक कौन सा है और उसके पढ़ने के क्या क्या फायदे हैं, तफसील से आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, दुरूद शरीफ की बहुत ज्यादा बरकतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर बंदा दुआ करे और दुरूद पाक ना पढ़े तो उसकी दुआ जमीन और आसमान के दरमियान लटकती रहती है। लेकिन अगर कोई दुरूद पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को जरूर कबूल फरमाते हैं। नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है और जिसके पैर तसरा में हैं। उसका एक बाजू मशरिक की तरफ है और दूसरा बाजू मगरिब की तरफ है। जब कोई बंदा मोमिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस फरिश्ते को हुक्म देते हैं कि वह नूर के दरिया में गूता लगाए। तो वो फरिश्ता नूर के दरिया में गूता लगाता है और बाहर आने के बाद अपने परों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब वो अपने परों को झाड़ता है तो उसके परों से नूर के कतरे गिरते हैं और हर कतरे से अल्लाह ताला फरिश्ते पैदा फरमाता है। और जितने हजारों लाखों करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं तो वो सब के सब कयामत तक उसका नाम लेकर मगफरत का दुआएं करते रहते हैं जिसके दुरूद से वो पैदा हुए हैं। नाजरीन, जरा सोचिए, आपके दुरूद से फरिश्ते पैदा हो रहे हैं। सुभान अल्लाह। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ आदम, निकाह के बाद मेरे महबूब पर मोहर के तौर पर दुरूद पढ़ो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दुरूद पाक पढ़ा तो उन पर हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम हलाल हो गई तो दुनिया बहाल हो गई। नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ पढ़ने के बहुत सारे फायदे हैं जिनको शुमार करना और यहाँ जिक्र करना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम चंद फायदे आपको आज की इस वीडियो में बताते हैं। अल्लाह पाक कुरान में सूरत अल अहज़ाब में मुसलमानों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का हुक्म देते हैं। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐ ईमान वालो, तुम भी इन पर दुरूद भेजो और सलाम भेजो। जो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर एक बार दुरूद भेजता है तो अल्लाह उसके ऊपर 10 रहमतें भेजते हैं, उसके 10 गुनाह मुआफ कर देते हैं और 10 नेकियां उसके लिए लिख देते हैं। दुरूद पाक पढ़ने के चंद फवायद। दुरूद पाक पढ़ने से बुरा वक्त खत्म हो जाता है। दुरूद पाक पढ़ने से भूले हुए काम और बातें याद आ जाती हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाले का कर्ज जल्दी अदा हो जाता है। दुरूद पाक पढ़ने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा बन जाता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले का दिल रहमत और रोशनी से भर जाता है। दुरूद पाक पढ़ने वाला जहन्नम की आग से बच जाता है। दुरूद पाक को लगातार पढ़ने से सब ही जायज दुआएं पूरी हो जाती हैं। दुरूद पाक भेजने वाले के दिल में अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत पैदा हो जाती है। नाज़रीन, दुरूद पाक पढ़ना गुनाहों का कुफारा है। दुरूद पाक से अमल पाक होता है। दुरूद पाक से आंखों को नूर मिलता है। दुरूद पाक पढ़ने से जन्नत के दर्जात बुलंद होते हैं। ये अमल बंदे को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकी मानू में बखील वो शख्स है कि जिसके पास मेरे नाम का तज़ाकरा हुआ लेकिन उसने मुझ पर दुरूद नहीं भेजा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर बकसरत दुरूद शरीफ पढ़ता है तो क़यामत के रोज वो सबसे ज्यादा मेरे करीब होगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना गुनाहों को यूं मिटा
دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے غلام آزاد کرنے سے افضل ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں تلوار چلانے اور جانیں قربان کرنے سے افضل ہے۔ ناظرین، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ مجلس کی زینت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے، لہٰذا مجالس کو درود پاک سے مزین کیا کرو۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن وہب سے فرمایا کہ جب جمعہ کا دن آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر 1000 مرتبہ درود پاک پڑھنا ترک نہ کرنا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ درود پاک پڑھنا درود پاک پڑھنے والے کو اور اس کی اولاد کو اور اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ ناظرین، امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو وہ مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے ایک بند پرچہ مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے، جسے رکھتے ہی اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا اور اس شخص کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کون تھے جو اس کا بیڑا پار کر گئے۔ وہ پوچھے گا کہ حضرت آپ کون ہیں؟ اتنے سخی، اتنے حسین و جمیل، آپ نے مجھ پر کرم فرما کر مجھے جہنم کا ایندھن بننے سے بچا لیا، اور وہ پرچہ کیا تھا جو آپ نے میرے اعمال میں رکھا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہوگا کہ میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود ہے جو تم مجھ پر بھیجا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، امام ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ایک صالح شخص نے کسی کو خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا کہ مرنے کے بعد تیرا کیا حال ہوا، اور اس نے بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میری بخشش فرما کر مجھے جنت میں بھیج دیا۔ صالح شخص نے سلوک کا سبب پوچھا تو اس نے بتایا کہ جب فرشتوں نے میرے اعمال تولے، میرے گناہوں کو شمار کیا اور میرے پڑھے ہوئے درود پاک بھی شمار کیے تو 100 درود گناہوں سے بڑھ گئے، جبکہ باقی سب نیک اعمال سے میرے گناہ زیادہ تھے۔ جو ہی درود پاک کا شمار بڑھ گیا تو اللہ پاک نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا حساب کتاب اب ختم کر دو، چونکہ اس کے درود بڑھ گئے ہیں، اس لیے اس کو سیدھا جنت میں لے جاؤ۔ ناظرین، امام قسطلانی اپنی کتاب المحبب الدنیا میں فرماتی ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد حضرت حوا علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کا قرب چاہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ پہلے ان کا نکاح ہوگا، اور مہر کے طور پر دونوں کو حکم ہوا کہ مل کر 20 مرتبہ میرے محبوب خاتم المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں، اور ایک روایت میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا بھی روایت کیا گیا ہے۔ چنانچہ انہوں نے 20 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک پڑھا اور حضرت حوا علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام پر حلال ہو گئی۔ تو آئیے ناظرین، اب ہم جان لیتے ہیں کہ وہ درود پاک کون سا ہے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے بدے بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ ناظرین، وہ درود پاک یہ ہے، اس درود پاک کو ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھے تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، یہ وہ درود پاک ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنا ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ ضرور دیجیے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا کہ اے یا رسول اللہ، آپ پر یعنی اہل بیت پر ہم کسی طرح درود پاک پڑھیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود تم نماز میں پڑھتے ہو۔ ناظرین، درود پاک پڑھنے والے کو اللہ کی رحمت اور خوشنودی حاصل ہوتی ہے، دنیا کے تمام کاموں میں اس کے لیے آسانی پیدا کر دی جاتی ہے، قدم قدم پر اللہ کی مدد اس کے شامل حال رہتی ہے، اس کی ہر حاجت پوری ہوتی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت اس پر واجب ہو جاتی ہے، رزق کی تنگی دور ہو جاتی ہے، مال و اسباب میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ درود ابراہیمی پڑھنے والے کو نہ قبر میں مٹی کھاتی ہے نہ ہی کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں۔ دوستو، درود ابراہیمی جنت کا راستہ ہے۔ درود ابراہیمی کو آپ عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد کم سے کم 10 مرتبہ پڑھنا اپنا معمول بنا لیجئے۔
دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سنا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔